बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फोटीवी में आपको खुश आमदीद। आज 22 जुलाई 2026 रोज़ बुध सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आप इन्फोटीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब के खिलाफ हौथियों की धमकियों पर शदीद तशवीश है अक़वाम मुत्तहिदा। अक़वाम मुत्तहिदा जो है उन्होंने सऊदी अरब को हौथियों की जानब से नई धमकियों और समुद्री आमदोरफ्त को लाहक ख़तरात पर शदीद तशवीश का इजहार करते हुए कशीदगी में फौरी कमी लाने का मुतालबा किया है। अरब न्यूज़ के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा जो है उसके सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतरेस के तर्जुमान स्टीफन दुजार्क ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम एक बार फिर इस बात पर जोर देते हैं कि सिक्योरिटी कौंसिल की करारदाद 2722 और उसके बाद हौथियों की जानब से माल बरदार जहाज़ों पर हमलों से मुतल्लिक होने वाली मंजूर जो करारदादों का मुकम्मल एहतराम किया जाना चाहिए। उनका ये भी कहना था यमन के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के ख़ुसूसी नुमाइंदे हांस गरनबर्ग मुज़ाकरात के लिए मस्कत पहुँच गए हैं। इससे पहले उन्होंने रियाद में सदारती कौंसिल के सरबराह अरशाद अल अरीमी, यमन में सऊदी अरब के सफ़ीर और अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के 5 मुस्तकिल अरकान के नुमाइंदों से मुलाकातें भी की हैं। स्टीफन का ये भी कहना था कि बातचीत में इस बात पर जोर दिया गया है कि कशीदगी में कमी लाना ज़रूरी है। तमाम फ़रीक़ैन इस ऐसे लाए अमल पर मुत्तफ़िक होना चाहिए जो 2022 में अक़वाम मुत्तहिदा की साज़ी में होने वाली जंग बंदी के समरात को बरकरार रख सके। अलबहा के दिलनशीं मौसम से टूरिस्ट भी खुश और ताजर भी खुश। अलबहा रीजन अपने जंगलात, पार्कों और दिलकश पहाड़ी मंजर के साथ मौसम गर्मा में टूरिस्ट को अपनी जानब मुतवज्जे कर रहा है। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक मौसम गर्मा की शामों में वॉकवेज, जंगलात और सियाहती मकामात पर टूरिस्ट की आमद के साथ रौनकें बढ़ जाती हैं। यहाँ ओपन एरियाज में मौजूद कैफ़ेज़, रेस्टोरेंट भी मकबूल हैं जो एक मुनफरद माहौल फ्राहम करते हैं। पहाड़ी इलाके की ठंडी हवाएँ, दिलकश नज़ारे और गहरी धुंध मौसम गर्मा का मुनफरद तजर्बा फ्राहम करती हैं। मौसम गर्मा के दौरान सियाहती सरगर्मियों में इजाफे ने पूरे इलाके की मुआशी सरगर्मियों में भी इजाफा किया है, जिससे कारोबार, कैफ़े, रेस्टोरेंट, कॉटेज इंडस्ट्री से वाबस्ता ख़ानदान, ज़राई मसनूआत और रवायती दस्तकारी से वाबस्ता अफराद को फ़ायदा हुआ है। अलबहा म्यूनसिपलिटी ने खिदमात का दायरा भी वसी किया है। बल्दियाती इदारे की टीम में 24 घंटे तजारती मराकज़ और मौसम गर्मा की सरगर्मियों की निगरानी करते हैं ताकि ज़वाबित पर अमल दरामद किया जा सके। इलाके में मौसम गर्मा के हवाले से 9 बड़े फेस्टिवल जारी हैं, जिसमें जो है जिसको आप इंजॉय कर सकते हैं। 931 रेस्टोरेंट और 535 जो कैफ़े हैं वो भी टूरिस्ट को मुख्तलिफ जो खिदमात हैं वो अंजाम दे रहे हैं। सियाहती सरगर्मियाँ महज जंगलात और पार्कों तक महदूद नहीं हैं, बल्कि तारीखी देहात और रवायती बाज़ार भी टूरिस्ट से भरे रहते हैं जो मुकामी मसनूआत और रवायती खानों और दस्तकारियों से लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। मुस्लिम वर्ल्ड लीग के सरबराह का हमले का निशाना बनने वाली न्यूजीलैंड की मस्जिद का दौरा। मुस्लिम जो वर्ल्ड लीग है उसके जो राब्ता आलम इस्लामी के सेक्रेटरी जनरल शेख मोहम्मद अल ईसा ने न्यूजीलैंड के शहर क्राइस्ट चर्च में वाक़े अल नूर मस्जिद का दौरा किया। अरब न्यूज़ के मुताबिक ये वही मस्जिद है जहां मार्च 2019 में जुमे की नमाज के दौरान एक मुसल्लह शख्स ने हमला किया था। ये उन 2 इबादत गाहों में से एक थी जिनको एक ही हमलावर ने निशाना बनाया था। दूसरी इबादत गाह का नाम लिनवुड इस्लामिक सेंटर था और वो करीब ही वाक़ थी। इन हमलों में मजमूई तौर पर 51 अफराद जान से गए थे। शेख मोहम्मद अल ईसा जो तंजीम उलमाए मुस्लिमीन के चेयरमैन भी हैं, उन्होंने हमले में बच जाने वाले अफराद और निशाना बन जाने वालों की फैमिली से मुलाकात की। इस मौके पर उन्होंने दुनिया भर में नफरत पर मबनी नज़रियात के ख़ात्मे के लिए कोशिश जारी रखने और रवादारी, बाहमी हम-आहंगी और समाजी यकजहती के फ़रोग़ के लिए मुस्लिम वर्ल्ड लीग के अज़म का भी इआदा किया। जद्दा यॉट क्लब, तफरीह और एंटरटेनमेंट के भरपूर मौक़े। जद्दा कॉर्निश पर वाक़ यॉट क्लब शहर के अहम फ्रंट जो है वाटर फ्रंट में से एक बन गया है, जहां समुद्री सियाहत का भरपूर तजर्बा, तफरीही ऑप्शन, रेस्टोरेंट और कैफ़े की एक वसी रेंज के साथ कुदरती नज़ारे शामिल हैं। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक ये मुकाम समुद्री सियाहत को फ़रोग़ देने के साथ साथ कौमी इकॉनमी को मुतनव्वे बनाने की कोशिशों को सपोर्ट करता है। यॉट क्लब में कायम खसूसी मैरी टाइम अकेडमी रॉयल यॉटिंग एसोसिएशन से मंजूर शुदा तरबियती प्रोग्राम ऑफ़र करती हैं। उनमें बोट सेलिंग, विंग फॉइलिंग और स्पीड बोट्स की तरबियत वगैरह शामिल हैं। अकेडमी में 7 से 15 साल तक बच्चों के लिए समर कैंप्स का भी खसूसी अहतमाम किया जाता है, जिसमें मुहम जोई तालीम और आबी खेलों को यकजा किया गया है।
اس کے ذریعے بچوں میں ٹیم ورک، عملی مہارتیں، سیلنگ اور کیکنگ اور اس کے علاوہ کئی ٹرینرز کی نگرانی میں اس کو فروغ دیا جاتا ہے۔ جدہ یاٹ کلب تقریباً 1,22,000 مربع میٹر رقبے پر پھیلا ہوا ہے۔ یہ جدید کمپلیکس سمندر کی دلکشی اور ساحلی طرز تعمیر کا حسین امتزاج ہے۔ یہاں قائم جدید مرینا بحر احمر کے ابتدائی یاٹ مراکز میں شمار ہوتا ہے اور اسے بین الاقوامی یاٹس کے لیے باضابطہ طور پر پورٹ آف انٹری کا جو درجہ ہے وہ بھی حاصل ہے۔ سعودی عرب نے ملٹیپل انٹری عمرہ ویزا کے لیے مزید شرائط جاری کر دی۔ سعودی عرب نے وزارت حج اور عمرہ نے ملٹیپل عمرہ ویزا متعارف کروایا ہے۔ یہ ویزا ایشو کی ڈیٹ سے 365 دن کے لیے ویلڈ ہوگا، جبکہ قیام کی میکسیمم لمٹ 90 دن ہوگی۔ کئی دفعہ سعودی عرب میں داخلے کی اجازت دی گئی ہے۔ ایس پی کے مطابق وزارت کا کہنا ہے کہ ملٹیپل عمرہ ویزا ضیاء الرحمان خدمت پروگرام اور سعودی عرب کے ویژن 2030 کے ٹارگٹ کے مطابق ہے، جس کا مقصد زائرین کی آمد کو آسان اور خدمات کی کارکردگی کو بہتر بنانا ہے۔ ملٹیپل عمرہ ویزے کے ضوابط کے حوالے سے وضاحت کی گئی ہے کہ ملٹیپل عمرہ ویزا ہولڈر کو حج سیزن میں 1 ذی القعدہ سے 13 ذی الحجہ تک سعودی عرب کے اندر آنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ ویزے کا اجراء نسک پورٹل پر رجسٹرڈ سروس فراہم کرنے والی کمپنیوں سے سروس پیکج لینے سے مشروط ہوگا، جو عمرہ زائر کے قیام کی مدت کے مطابق ہونا چاہیے۔ عمرہ سروسز پیکج کنفرم کرنے کے بعد ویزے کی درخواست دی جائے گی۔ عمرہ زائر نسک پورٹل پر عمرہ پرمٹ جاری کروائے گا۔ ملٹیپل عمرہ ویزے پر پیکج کے مطابق قیام کرنے کے بعد سعودی عرب سے روانہ ہونے کی صورت میں سسٹم میں ویزا آٹومیٹک طور پر سسپینڈ ہو جائے گا، جسے دوبارہ پیکج خریدنے پر ایکٹیو کیا جا سکے گا۔ دابان میونسپلٹی نے 300 خراب شدہ مرغیاں ضبط کر لیں۔ بغیر ریفریجریٹر کے لے جانے والی جو گاڑی ہے اس کو بھی ضبط کر لیا گیا۔ جو دابان میونسپلٹی ہے جو کہ جدہ گورنریٹ میونسپلٹی سے منسلک ہے، اس نے جو ہے ایک جگہ پر چھاپہ مارتے ہوئے 300 مرغیوں کو ضبط کیا، جن کا کل وزن 270 کلو گرام تھا۔ دابان جو ذیلی میونسپلٹی کے سربراہ عبداللہ بن حمود مبارک نے وضاحت کی کہ معائنہ کرنے والی ٹیموں نے ایسی مرغیوں کے بارے میں پتہ لگایا جو کہ جو ہے کھانے کی جو سٹینڈرڈز ہیں اس پر پورا نہیں اترتی تھیں، اور اس کو جو ہے جو فریزر یا اے سی کے بغیر والی گاڑی کے اندر اس کو سٹور اور منتقل کیا جا رہا تھا۔ انہوں نے مزید کہا کہ مہم کے نتیجے میں ضبط ہونے والی تمام اشیاء کو مکمل طور پر تلف کر دیا گیا ہے، جبکہ پولٹری کے لیے استعمال جو ٹرانسپورٹ کے لیے ہونے والی گاڑی ہے اس کو بھی ضبط کر لیا گیا ہے، اور ان کے خلاف ضروری قانونی جو کارروائی ہے وہ بھی مکمل کر لی گئی ہے۔ ایران اور امریکہ کی جنگ کے بارے میں مزید اپڈیٹس کے بارے میں بات کریں گے۔ خلیل الحلیہ کا انتخاب اس بات کا مظہر ہے کہ فلسطینی تحریک مزاحمت آج بھی مضبوط ہے۔ ایرانی پاسداران کی قدس فورس کے سربراہ کا کہنا ہے کہ خلیل الحلیہ کا فلسطینی مزاحمتی تنظیم حماس کا نیا سربراہ مقرر ہونا اس بات کا مظہر ہے کہ فلسطینی تحریک مزاحمت آج بھی مضبوط ہے۔ بہت جلد شہید سپریم لیڈر اور شہید کمانڈروں کے خون کا بدلہ لیا جائے گا۔ ایرانی پاسداران کی زمینی فورس کے کمانڈر نے کہا کہ بہت جلد شہید سپریم لیڈر اور شہید کمانڈروں کے خون کا بدلہ لیا جائے گا۔ آبنہ حرمت کسی صورت اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹے گا۔ ایرانی سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کے نائب سیکرٹری علی باقری نے کہا ہے کہ آبنہ حرمت ایران کے لیے ایک فیصلہ کن اسٹریٹجک دباؤ کا ذریعہ ہے، اور ایران اس معاملے پر کسی بھی صورت اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹے گا۔ علی باقری نے کہا کہ وعدہ خلافی امریکی حکومت کی مستقل پالیسی ہے۔ امریکہ نے ایران کے منجمد احساس آزاد کرنے کے حوالے سے کوئی عملی اقدام نہیں کیا اور اپنے وعدے سے پھر گیا۔ اسرائیل کو ایران کے خلاف جنگ میں شامل ہونے میں کوئی دلچسپی نہیں۔ ایک تقریب سے خطاب میں انتہا پسند دائیں بازو سے تعلق رکھنے والی اسرائیلی وزیر خزانہ بیزالیل سموٹرچ نے کہا کہ اس وقت اسرائیل کی اس فوجی مہم میں شامل ہونے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق اسرائیلی وزیر خزانہ کا کہنا ہے کہ موجودہ صورتحال ہمارے لیے سازگار ہے، اس لیے ہمیں خود اس میں شامل ہونے کی کوئی ضرورت یا دلچسپی نہیں، تاہم ہر ممکن صورتحال کا سامنا کرنے کے لیے ہم مکمل طور پر تیار ہیں۔ ایران کے رہبر اعلیٰ مجتبیٰ خامنہ ای سے رابطوں میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے۔ ایرانی صدر نے کہا ہے کہ ایران کے رہبر اعلیٰ سے رابطوں میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے۔ صنعت اور کارکنی کے قومی دن کی تقریب سے خطاب میں پزشکیان نے بتایا کہ نئے ایرانی سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنہ ای نے نہ جنگ اور نہ امن کی کیفیت کے خاتمے پر زور دیا۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے کہا کہ امریکہ نے جب یہ دیکھا کہ مذاکرات میں ایران کو توقعات سے بڑھ کر کامیابیاں ملی ہیں تو اس نے مفاہمت کی یادداشت کے اپنے وعدوں کو توڑ دیا۔ ایران کا بنیادی نقطہ آبنہ حرمت کھولنا تھا۔ معاہدے کے نتیجے میں ایران نے مختصر مدت میں معاملات کو سنبھال لیا۔ یہ دیکھ کر امریکہ نے دوبارہ جنگ شروع کر دی۔
ایران سے جنگ کے لیے مزید اربوں ڈالر کی درخواست، وزیر جنگ کو سینٹ پینل کے سوالات کا سامنا کرنا ہوگا۔ ایران سے جنگ کے لیے امریکہ کو مزید ڈالرز کی ضرورت، اور امریکی میڈیا کے مطابق پیٹ ہیگسٹ کو جنگ میں امریکی نقصانات سے متعلق سوالات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ ہم مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ السلام علیکم۔